قرآن کتاب ماست، در بیداری و خواب ماست، در ظلمت او شهاب ماست، هر جا او رهنمای ماست، هر جا او رهنمای ماست. هر کس قرآن بخواند روحش زنده بماند، بیاری. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونستهدیه ونؤمن به ونتوکل علیه ونصلی ونسلم على رسوله الکریم واہل بیتہ الطیبین الطاہرین. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير آمين يا رب العالمين. عزیزان گرامی، فعل ثلاثی مزید فی کے ابواب زیر بحث ہیں. آج باری آ رہی ہے باب افتعال کی. افتعال، باب افتعال. افتعال یعنی افتعل، افتعل یفتعل، یفتعل افتعالا. مصدر اس کا افتعالا، افتعالا افتعالا افتعال یا افتعالا. اچھا، اس کا جو آج ہم ورب اٹھائیں گے وہ لیں گے ہم اس جگہ. اجتنب، اجتنب پرہیز کیا، کسی بات سے دور رہا. اجتنب اجتناب کیا. اجتناب تو اردو میں بھی یوز ہوتا ہے نا، اس کام سے اس نے اجتناب کیا، تو یہی اجتنب. اس میں کتنے حرف زائد ہیں؟ اجتنب میں دیکھ لیں، دو حرف زیادہ. کون سا ایک حمزہ اور تا. تو اب ہم شروع کریں گے، تو کریے فعل ماضی سے شروع. اجتنب، اجتنب، اجتنبا، اجتنبو، اجتنبت، اجتنبتا، اجتنبنا، اجتنبت، اجتنبتما، اجتنبتم، اجتنبت، اجتنبتما، اجتنبتن، اجتنبت، اجتنبتنا. یہ بحث فی الحال ابھی یہی رہی، کیونکہ کل تھوڑا رہ گیا ہمارا، وہ میں بھول ہی گیا. پہلے ہم اسی کو کریں گے، ادھر والا بورڈ استعمال کریں گے. دیکھیں کل ہم نے باب تفاعل کے سارے جو گردان تھے وہ کیے تھے، لیکن دو چیزیں رہ گئی تھی. ایک رہ گیا تھا معانی کن میں استعمال ہوتے باب تفاعل، اور دوسرا رہ گیا تھا کہ تمرین کے لیے کون سے مصادر ہم جو ہم مصادر لکھتے ہیں اور آپ بھی لکھتے ہیں، اس پہ آپ تمرین کرتے بھی ہیں یا ایسے؟ ویری گڈ. آپ کرتے ہیں نہیں؟ مجھے آیا ہی نہیں وہ کرنا. ہاں وہ میں نے کیا تھا لیکن آیا ہی نہیں. نہیں، میرا مطلب کرتے ہو یا نہیں؟ بہت اچھے. تو کل کے باب تفاعل میں واپس آئیں گے بعد میں اس پر اجتناب پر. معانی باب تفاعل، باب تفاعل، تفاعل یعنی تفاعل معانی. معنی اس کے ہیں پہلے غالب. جو معنی ہے غالب وہ ہے مشارکہ. مشارکہ آپ کو معلوم ہے کیا ہوتا ہے، یاد ہے نا؟ مشارکہ، مشارکہ، مشارکہ فاعل اور مفعول آپس میں گتھم گتھا ہو جاتے ہیں.
उसको मुशारिका कहते हैं। जैसे कातल युकातिल में था, एक दूसरे को मारते, इसलिए मुशारिका का मतलब है काम के फ़िल के काम में दोनों मुशरिक हैं। ये नहीं कि फालिक शरीक है और माफूल चुपचाप बैठा सह रहा है जो कुछ भी सहना है, नहीं, बल्कि वो भी काम कर रहा है और ये भी काम कर, एक दूसरे पर ज़रब मार रहे हैं। ये एक है। दूसरा है मुताविया। मुताविया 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 कल हमने कहा था ये है असर पजीरी। असर पजीरी, आप कुछ काम करेंगे उसका कुछ असर निकलेगा, असर पजीरी। जैसे बाअत हो, बाअत तो हो, मैंने बाअत तो हो उसे, बाअत दूर किया, मैंने उसे अपने से दूर किया। जैसे दोस्ती ज़बरदस्त थी लेकिन एक दोस्त में कुछ खामियां निकल आई तो दूसरे ने उसको अपने से दूर भगा दिया, अपने से अलग कर दिया। तो वो कहता है फिर हमसे, कहता है बाअतहु फतबाअद, मैंने उसे दूर किया, फतबाअद, और वो दूर हो गया। इसको दूर फटकार मारी और वो दूर हो गया, दोबारा नहीं आया मेरे पास। इसको कहते हैं मुताविया। दूसरा है तज़ाहुर। तीसरा है तज़ाहुर, यानी कुछ ऐसा करना जिसे कोई चीज़ ज़ाहिर हो जाए अपने में। जैसे एक लफ्ज़ है मरीज़। मरीज़ से हम इस्तेमाल करते हैं तमारिज़ु, तमारिज़ु, और कभी तो क्या कहते हैं तमारिज़ु, तमारिज़ु। तमारिज़ु नहीं है, तमारिज़ा, तमारिज़ा। फ़िल गायब वाहिद मुज़क्कर, फ़िल गायब वाहिद मुज़क्कर। तमारज़ा, उसने, उस शख्स ने, वाहिद मुज़क्कर गायब ने, तमारज़ा, अपने आप को मरीज़ बना दिया, कुछ ऐसा किया कि खुद ब खुद फिर बीमार पड़ गया, उसने अपने आप को बीमार किया। कभी आप ये लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं तो अरबी में हम इसे कहते हैं तमारिज़ा। तज़ाहरा, तज़ाहरे ने, उसने वो बात ज़ाहिर की और ख़ुद वो उसका ज़िम्मेदार था, इसको कहते हैं तज़ाहुर, तज़ाहुर या तशब्बुह। चौथा भी आपने कहीं पढ़ा है तदरीज, धीरे धीरे कोई काम होना, तदरीज। और तदरीज की मिसाल मसलन वारिद होना, कहीं जाके दाखिल होना किसी के घर में, वारिद होना, दाखिल होना, वारिद होना। तो हम कभी कहेंगे तवारदल कौम, तवारदल कौम। कौम तो कलेक्टिव नाउन है, लेकिन असल में ये कलेक्टिव नाउन बहुत सारे यूनिट्स का मजबूआ है। कौम में फ़र्द होते हैं। अब हम कहते हैं तवारदल कौमो, यानी कौम धीरे धीरे बतदरीज, एक एक करके, दो करके, चार करके वारिद हो गए। तवारदल कौमो, कौम के अफराद एक एक करके वारिद हो गए। ठीक, इसको कहते हैं तदरीज। और 5वें मायने हैं आम, जो सलासी मुजरद के मायने हैं उसी में इस्तेमाल होते हैं। 5वां सलासी मुजरद के मानी, सलासी मुजरद के मानी। मिसाल के तौर पर हम कहेंगे ताला, ताला, तवारदा, ताला,
1 2 3 4 اور 5 تعالی. آپ یا کے وجہ علی بھی لگا سکتے ہیں لیکن یہ اصل میں ہے یہ اصل میں وہ کہتے ہیں کیا کہتے ہیں اسے معطل ہے اس لیے اس میں ایک حرف ہے یا بھی. تعالی تعالی بلند ہوا. تعالی یا بلند ہوا بلند ہے. کون ہے بلند بلند؟ تعالی اللہ. اللہ اللہ بلند ہے. اس میں معنی ہے ثلاثی مجرد کے. ثلاثی مجرد کی معنی ہے. تو یہ 5 معنی میں باب تفاعل استعمال ہوتا ہے. اب اس کے تمرین اس کا تمرین کے لیے کچھ مصادر. التمرین تفاعل کے وزن پر التعاقب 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 یعنی تعاقب تفاعل کے وزن پر تعاقب التعاقب. اسی طرح سے التحاسد التحاسد حسد کے معنی میں التحاسد. التباعد یہاں آ گیا یہ یہاں التباعد. التسامح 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 کیا ہوتا ہے؟ التسامح بالکل وہی ہوتا ہے. اس کے لیے پریکٹیکل ایگزامپل آپ کے پاس اس وقت ہے اور وہ زندہ ایگزامپل ہے کہ کوئی شخص کام کی طرف توجہ نہ دے اور اس سے چھوٹ جائے کام. جیسے ہمارے سجاد صاحب نے کیا آج اس سے کہتے ہیں تسامح. تسامح سجاد تسامح سجاد عن اجراء الاعلان. نوٹیفیکیشن جاری کرنے میں انہوں نے تسامح کیا. سہل انگاری کرنا تسامح. اور پھر تفاخر. اور اس کے مقابلے میں ایک اور شخص اس کا رقیب ہے اور اس نے کیا کیا؟ اس نے اس کا فائدہ اٹھا کے اپنا کام کر کے تفاخر کیا. فخر نے کہا کہ دیکھو میں نے کیا اس سے نہیں ہو سکا میں نے کیا. اور پھر ایک اور مصدر التساقط. تساقط گرنا ہاتھ میں سے گرا دینا. کیا پتہ ہمارے انک کی بوتلیں اپنے روح اللہ صاحب سے کہیں تساقط ہو گئی ہوں گر ہی گئی ہوں ہمیں کہتا ہے وہ ڈکی میں ہے کیا پتہ. اس کو تساقط کہتے ہیں. اور پھر تقاطر. التقاطر قطر سے نکلا ہے. التقاطر یعنی کہیں ایک قطرہ بارش وغیرہ کوئی بھی چیز گر رہی ہو. التقاطر قطرہ گر رہا ہو جیسے بارش کبھی قطرہ گرتا ہے. اور پھر التکاثر الہاکم التکاثر. یہ التکاثر یہ فعل باب تفاعل میں ہی ہے. الہاکم التکاثر. تو یہ کل کا ادھورا رہ گیا تھا یہ ہم نے پورا کر دیا. تکاثر کا مطلب کیا؟ ہاں التکاثر کیا اس کا معنی کیا ہے؟ کثرت ہے کوئی چیز. الہاکم التکاثر آپ کو تکاثر نے کثرت نے مال کی کثرت نے تمام جیبوں میں پیسے ہیں اسی کثرت نے آپ کو تباہ کر دیا. آج کے بچوں میں یہی تکاثر ہے اس لیے کچھ کر نہیں پا رہے. لڑکیاں اچھا پڑھتی ہیں اور لڑکے تکاثر کی وجہ سے اس مال کو پیسوں کو پاکٹ منی وغیرہ کو ادھر ادھر خرچ کر کے اپنا وقت ضائع کرتے ہیں اور پھر آخر پہ
बैक बेंचर्स बन जाते हैं। तो ये था तफाउल की बहस तमाम हो गई। अब हम आगे चलते हैं और हम अपने इज्तनबा, अब अपने क्या नाम है ये अज़हर साहब नए सिरे से बताएंगे। आप इज्तनबा, हाँ बिल्कुल ख़त्म हो गया ना मसला ख़त्म। इसके बाद इसी माजी का ही मजहूर, उसमें क्या करना पड़ता है, पहला हर्फ हमज़ा, इसको मज़मूम बनाना है, पेश लगाना है, मकसूर है इसको मज़मूम बनाना है नंबर 1, और आयन कलमा जो है लास्ट का नून तो उसे मकसूर करना है। ओज तो निबा, ओज तो निबा। चलिए जी, ये आपके लिए आसान है, फिर मुज़ारे आएगा, उसमें क्या पता आपसे कुछ हो भी जाएगा या नहीं। ओज तो निबा, ओज तो निबा, ओज तो निबू, ये आसान है, ये कोई मुश्किल नहीं है। तो निबा, हाँ बिल्कुल, हाँ बिल्कुल, बता, बिल्कुल, तुन्ना, बिल्कुल, बू, ख़त्म। आप बिला वजह आप डर रहे हैं। तो आप इसका इज्तनबा यज्तनिबु, आप मुज़ारे मालूम पर आएंगे, ठीक है, सही है ना। तो करिए शुरू, यज्तनिबु, मुज़ारे मालूम, मालूम यानी मारूफ। यज्तनिबु, यज्तनिबा, यज्तनिबु, हाँ ये मुज़ारे है। आप नून अरबी को आपने अपनी जेब में रखा नोटिफिकेशन की तरह। यज्तनिबु, यज्तनिबानि, हाँ यज्तनिबूना, हाँ बिल्कुल, तज्तनिबु, तज्तनिबानि, यज्तनिबना, हाँ तज्तनिबु, तज्तनिबानि, तज्तनिबूना, बिल्कुल, तज्तनिबीना, तज्तनिबानि, तज्तबिन्ना, ताजतनिब, तज्तनिबना, हाँ तज्तनिबु, अज्तनिबु, अज्तनिबु, नज्तनिबु। मसला ख़त्म, करेक्ट, समझ गए। चलिए जी, अपने हज़रत साहब मुज़ारे का अब क्या बनाना है, मजहूल, इसका मजहूल बनाना है मफ़ूल के लिए। अभी तो ये फ़ाइल के लिए इस्तेमाल होता है, अब मफ़ूल के लिए इस्तेमाल करना है। उसके लिए क्या करते हैं हम, उसके लिए हाँ पहले हरफ को पेश लगाते हैं और आखिर से आयन कलिमा को मफ्तूह करते हैं, ठीक है ना। हाँ हाँ बिल्कुल सही, हाँ बिल्कुल सही, बिल्कुल बिल्कुल, तुजतना, हाँ फिर हाँ बिल्कुल ठीक, उज्तनबु नुज्तनबु, बहुत अच्छे। अब नफ़िए जहद बलाम, नफ़िए जहद बलाम, लाम का मतलब है आखिर पर लाम पहले लगेगा और आखिर पर जज़म और नून आरा भी गिरेगा, और मोनस के जमा मोनस गायब और जमा मोनस मुखातब, उसमें कोई असर नहीं पड़ेगा। चलिए आगे, नाम लेना पहले, नाम, हैं लाम, लाम यज्तनिब, वापस आप, हाँ हाँ नून गिरेगा,
yajtanibu. بالکل Lam تاج tajtanib. ہاں Lam tajtaniba. ہاں Lam taj. یا جو ہوتا ہے Lam yajtanib. اس میں نون تو اپنی جگہ ہے نا ہاں اس میں نون نہیں گرے گا یہ نون عربی اس کا نہیں yajtaniba. تاجتنب نہ کیا ہو گیا آپ کو Lam yajtanibna. ہاں Lam تاجتنب tajtaniba. Lam یہ tajtanib. الف حمزہ کہاں سے لایا Lam tajtanib. ہاں Tajtaniba. بو Lam tajtanib. تجنبا بالکل لام تجتنبا Lam tajtanibu. بالکل Lam ajtanib. او تجتنبی مونس آپ نے چھوڑ دیے Lam tajtanib. بی Lam tajtanib bi. ہاں Lam tajtanib. Lam tajtanib ba. ہاں Lam tajtanib na. بالکل Lam ajtanib. Lam najtanib. وہی کھوجنا ہے کیا پتہ ہے آپ کو کیا ہو گیا اچھا اس کا جہد بنا سکتے ہیں چلیے اس کا چھوڑ دیجئے مجھے لگتا ہے چھوڑ دیں اب نفی تاکید بلان اس میں بالکل مجزوم ہو جائے گا لام کی طرح نون عربی گرا کے اور جو مونس جمع غائب اور مخاطب اس میں کوئی فرق نہیں ہے اور جو باقی سے گئے اس میں نصب آئے گا ٹھیک ہے چلیے کریے اچھا یہ آپ کا کام ہے چلیے جی چونچا کام کی نہیں ضرورت ہو رہی ہاں آپ کا کام ہے خصوصی کا لام تاکید بلان لام ökez ہاں ökez کیا شے yuhaysız ye لن لگائے نا ہاں lan yejteniba بہت اچھے lan yejteniba ہاں lan yejtenibu بالکل lan tajtenib lan tajiba ہاں lan tajiba ہاں lan یج lan yejteniba راجتنب نا اس میں کوئی اثر نہیں ڈالتا ہے نا لان ہاں lan tajteniba lan tajiba ہاں lan tajtenib tajtenibna ہاتھ کو تو رک سکے وارے میں مخاطب آپ کو نئے سرے سے کرو مخاطب سارے 6 کے 6 سے کے رہ گئے lan tajteniba تجب tajteniba lan tajtenibu ہاں lan tajtenibi بی lan tajteniba ہاں lan tajtenib ہاں lan tajtenibna ہاں اس میں کوئی فرق نہیں ٹھیک lan ajteniba ہاں lan nantajiba بالکل صحیح ناجتنب ہے اچھا تو لان ہو گیا اس کے بعد امر معلوم امر معلوم ہے غائب کے 6 سیگوں اور متکلم کے 2 سیگوں 8 سیگوں میں لام امر لگا کے اور مخاطب کے لیے مخاطب جو ہے اس میں لام امر نہیں لگتا ہے بلکہ اس کے اندر کیا کہتے ہیں اجتنب اجتنبا اجتنبو اجتنبی اجتنبا اجتنبنا ٹھیک ہے باقی میں لام امر لگے گا سیدھا مسئلہ شاباش آپ کو کرنا ہے لیجتنبو. ہاں اور لام امر بھی ہے جازم لام امر بھی جازم ڈالتا ہے یجتنب. ہاں یہ یجتنب. جازم ہے لے یجتنب آپ بو کہتے ہیں اچھا ٹھیک ہے لیجتنب. لیجتنبا. لیجتنبو. لتجتنب. لتجتنبا. لیجتنبنا. بہت اچھے اجتنب. ہاں اجتنبا. ہاں اجتنبو. بالکل اجتنبی. ہاں اجتنبا. ہاں. اجتنبنا. بہت اچھے لے آج لأجتنب. ہاں لنجتنب. ویری گڈ اور اس کے بعد کیا کہتے ہیں اسے نہی فعل نہی کا مطلب ہے لا لگانا ہے اور آخر پر یہ بھی جازم ہے لا بھی جازم لا میں نہی جازم ہے لائے نفی جازم نہیں ہے نہ جازم ہے نہ ناصب ہے ٹھیک ہے تو آپ لا میں نہی کریں لا یج تنب ہاں لا يجتنب. لا يجتنبا.
لا يجتنبوا چلے چلے شاباش لا تاج تجتنب لا تجتنبا ہم، لا یج يجتنبنا بہت اچھے لا تجتنب ہم، لا تجتنبا ہم، لا تجتنبوا ہاں لا تجتنب ہم، لا تجتنبا ہم، لا تجتنبنا ہاں اس میں کوئی فرق لا نہیں. اجتنب لا نجتنب بہت اچھے بہت اچھے ویری گڈ. اب نفی فعل نفی یعنی نہیں کرتا ہے نہیں کرے گا. لا لگانا ہے کوئی عمل نہیں کرتا لا يجتنبوا بالکل. لا يجتنبان ہاں لا يجتنبون ہم، لا تجتنبوا ہم، لا تجتنبان لا يجتنبن ہم، لا تجتنبوا لا تجتنبان لا تجتنبون ہم، لا تجتنبين لا تجتنبان لا تجتنبن ہم. لا اجتنب لا نجتنب. ویری گڈ. اب فاعل اور مفعول. فاعل اور مفعول. فاعل اور مفعول کی شکلیں ہیں اس کی. یہ فاعل فاعل اور یہ یعنی مفعول. فاعل کے لیے ایک ہی جگہ فرق باقی ایک ہی ہے. ایک ہی کوئی فرق ایک ہی جگہ ہے اور کہیں نہیں. یہ ہے نون پہ زیر یہ ہے نون پہ زبر. مجتنب مجتنبون مجتنبون. چلیے کریے شروع. فاعل کی گردان. مجتنبون ہاں مجتنبان ہم، مجتنبون ہم، مجتنباتان ہم، مجتنباتان ہم. مجتنبات. بہت اچھے. رولا مفعول کی گردان. مجتنبو ہاں مجتنبو ہاں چلیے نا آگے. مجتنبان ہاں مجتنبون ہاں بالکل. مونس بنانا ہے اور کچھ نہیں کرنا ہے. مجتنباتن ہاں مجتنباتان ہاں مجتنبنا ہاں مجتنبات. بہت اچھے. آپ کنفیوز ہوتے ہیں آپ کنفیوز ہوتے ہیں. معانی اب اس باب کے معنی اس باب کے معنی وہ اس کے تھے اب اس کے معانی باب افتعال کے. باب افتعال کے معنی میں بالکل اس کی طرح پہلے کیا نام ہے مشارکت. پہلا مشارکت مشارکتن مثلا اختصم جھگڑا کیا. اختصم کس نے جھگڑا کیا اختصم سجادون و اس کا اللہ کاٹیں گے وروح. اختصم سجادن و روح یعنی ان میں کیا کیا لڑائی کی ایک نے کیا دونوں نے کی دونوں یعنی شریک تھے لڑائی میں دونوں شریک تھے. یہی ہوتا ہے مشارکت. ٹھیک ہے پہلی چیز مشارکت. دوسرا ہے جیسے یہاں بھی مطاوعت ہے. مطاوعت اور مطاوعت میں مثلا جماعت الناس میں نے لوگوں کو جمع کیا. یہ نہیں کہ وہ نہیں مانے بلکہ فاجتمعوا اور انہیں مان لیا میری کا بعد نے اثر کیا. فاجتمعوا وہ جمع ہو گئے. فاجتمعوا
जमातुल नास फज्तमाउ, मैंने लोगों को जमा होने के लिए कहा, जमा किया, जमा होने के लिए कहा और वो एकदम से जमा हो गए। फज्तमाउ यानी इसकी इस जमात ने असर किया, मुताबियत की, फज्तमाउ और फिर वो जमा हो गए। ये वाव है यहाँ, ये है मुताविया। और उसके बाद तीसरे मायने हैं इत्तिखाज। तीसरा इत्तिखाज, इत्तिखाज यानी कोई चीज़ लेना और उसे किसी काम में लगाना, इत्तिखाज। और इसमें क्या चीज़ है इत्तिखाज में? इख्ततबा, इख्ततबा, इख्ततबता, सॉरी, इख्ततबा, इज्तनबा, इख्ततबा। आपने हतब का नाम सुना होगा ना, हतब। हतब क्या होता है, कुछ पता है आपको या नहीं? नहीं पता है, आपको पता है? हतब नहीं पता है आप फिर बहुत जंगस मज़ज कत मज अब्दुल का दूसरा नाम जंगस मज़ज क्या? नहीं, ये हम आप उस ज़माने में शायद जन्म नहीं ले चुके। जिस ज़माने में यहाँ चूल्हे जलते थे और गवर्नमेंट लकड़ी देती थी, उसको हतब कहते थे, ख़ास किस्म की लकड़ी, तो जंगली लकड़ी उसको हतब कहते थे, यानी लकड़ी को हतब कहते हैं। अब इस हतब से हमने ये बना दिया है फ़ेले इफ्तिआल का लफ्ज़ इख्ततबा, इज्तनबा, इख्तिताब, इख्तिताबुन, इफ्तिआल, इख्तिताबुन। इख्ततबा यानी लकड़ी जमा की। इख्ततबा ज़ायदुन, ज़ायद ने लकड़ी जमा की। इख्ततबा लकड़ी जमा की, लकड़ी पकड़ ली, इख्तिखार। इख्ततबा ज़ायदुन। और उसके बाद क्या है, जब लकड़ी जमा की किसने की, तो उसके बाद वख्तबज़, इख्तिबाज़, वख्तबज़, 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 वश्तवा। दो काम किए, क्या काम किए? दो, एक तो इख्तबज़ और दूसरा इश्तवा, दोनों है बाब इफ्तिआल की। इख्तबज़ रोटी को कहते हैं खुब्ज़, इख्तबज़ यानी रोटी पकाई, और इश्तवा यानी कबाब बनाए, लकड़ी जला के उसमें कबाब बनाए और मज़े से कबाब और रोटी खाई, ऐश किए। और कभी आप भी हमको खिलाएंगे, हैं? जब आप जंगल में लकड़ी जलाएंगे, हैं? क्या? हाँ, टाइम आ रहा है, बिल्कुल, इसीलिए मैंने कहा ना, ये मिसाल मैंने सिर्फ आपके लिए ले ली। इख्ततबा, अब इसमें मैंने इसको सज्जाद नहीं लिखा, ताकि कल को कहेगा तो मेरा तो हो गया ब्लैक बोर्ड पे, अब मैं क्यों करूँ, इसलिए इसको बाकी रखा। इख्ततबा ज़ैदुन वख्तबज़ वश्तवा, ज़ैद ने लकड़ी जमा की और रोटी पकाई, जला के लकड़ी, और कबाब बना लिए। ठीक है। उसके बाद नंबर 4 मायने है इसके कोशिश करना, ज़बरदस्त कोशिश करना किसी बात के बारे में, कोशिश। मिसाल के तौर पर रूहुला की तरह मैं जो हूँ, मैं रूहुला की तरह क्या कहते हैं, काहिल तबा नहीं हूँ, बल्कि मैं कोशिश करता हूँ। कोशिश करके मैं क्या करता हूँ, एक तसब्तुल माल, मैंने कोशिश करे में माल हासिल किया। एक तसब्तुल माल, एक तसब्तु इक्तिसाब किया, मेहनत मशक्क़त की और हासिल किया। क्या चीज़ हासिल की? माल। किस चीज़ से? कोशिश करके। एक तसब्तु यानी कोशिश की, कोशिश करके कोई चीज़ हासिल करना, एक तसब्तु।
اور پھر پانچواں معنی ثلاثی مجرد. پانچواں ثلاثی مزید کے معنی نہیں بلکہ ثلاثی مزید کے معنی ہیں, ثلاثی مجرد کے معنی ثلاثی مجرد. مثال کے طور پر جذب تو ہم کہتے ہیں ثلاثی مجرد میں جذب تو کھینچ لیا, جذب تو میں نے کھینچ لیا, جذب تو میں نے کھینچ لیا, جذب کیا اپنی طرف. کیا کیا جذب؟ بیچ میں جگہ چھوڑوں گا. ردائی, ردا کس کی؟ ردا زیدین, زید کی ردا کو میں نے کھینچ لیا, کھینچ کے اس کے بدن سے اتار دی. جذب تو ردا زیدین, میں نے زید نے جو ردا پہنی ہوئی تھی اس کو کھینچ کے اس کے بدن سے اتاری. یہ ثلاثی مجرد ہے. جذب تو جذب, جذبا, جذبو, جذب تو جذبنا. اب ہم کبھی اس کے بدلے اسی کا باب افتعال استعمال کرتے ہیں. وہ کیا ہے؟ ایج تذابتو. اس کے معنی بھی وہی ہیں جو یہ اس کے تھے. ایج تذابتو, میں نے ردا زید کی کھینچ کے اتاری. والحمدللہ اولا و آخرا و ظاہرا و باطنا.